बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह फ़ातिहा रोज़ाना 11 मरतबा पढ़ने से बेशुमार फ़ायदा होता है। प्यारे प्यारे नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। कैसे हैं आप तमामी हज़रात? उम्मीद करता हूँ आप तमामी हज़रात खैर व आफ़ियत से होंगे और अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप तमामी हज़रात को खुश रखे, शाद रखे, आबाद रखे। प्यारे दोस्तों, सूरह शिफा रोज़ाना 11 मरतबा पढ़ने के इतने ज़्यादा फ़ायदे हैं कि जिनको हम बयान भी नहीं कर सकते और आप हज़रात शुमार भी नहीं कर सकते। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आप हज़रात को चंद फ़जीलतें, सूरह फ़ातिहा की चंद फ़जीलतें बताने वाले हैं कि इसको पढ़कर आप हज़रात क्या क्या हासिल कर सकते हैं। पहले हम आपको इसकी फ़जीलतें बताते हैं, उसके बाद हम आप हज़रात को इस वजीफ़े को पढ़ने का तरीक़ा भी बताएंगे। तो नाज़रीन इकराम, सूरह फ़ातिहा आपको किस तरीक़े से पढ़ना है, किस वक्त पढ़ना है, किस दिन से शुरू करना है और कितने दिन तक पढ़ना है, इसकी पूरी जानकारी आज की इस वीडियो में हम आप हज़रात को बताने वाले हैं। आप हज़रात से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक पूरा ज़रूर देख लें, स्किप करके वीडियो को बिल्कुल भी ना देखें। अगर कोई भी कीमती बात आप हज़रात से मिस हो जाती है तो आपका वजीफ़ा पूरा नहीं हो पाएगा। और जो हज़रात पहली बार हमारे इस चैनल पर वीडियो देख रहे हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उनसे गुजारिश है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप हज़रात को आसानी के साथ मिल जाए। तो नाज़रीन इकराम, सूरह फ़ातिहा ये कुरान मजीद की सबसे पहली सूरत है। ये हर नमाज में पढ़ी जाती है और नमाज की हर रकत में पढ़ी जाती है। जिस रकत में सूरह फ़ातिहा ना पढ़ी जाए वो नमाज मुकम्मल नहीं होती है। प्यारे दोस्तों, इस सूरत को सूरह शिफा भी कहते हैं। सूरह शिफा भी इस सूरत को, सूरह फ़ातिहा को कहा जाता है। दोस्तों, इस सूरह को किसी भी बीमारी के लिए यकीन के साथ पढ़ लिया जाए तो उस बीमारी से बहुत ही जल्द शिफा मिल जाती है। अल्लाह तबारक व तआला उस बीमार को शिफाए कामिला अता फरमाता है जिसका इलाज सूरह फ़ातिहा से किया जाता है, यानी कि बीमारी ख़त्म करने के लिए सूरह फ़ातिहा पढ़ी जाती है। तो प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आप हज़रात को बताएंगे कि बीमारी को ख़त्म करने के लिए सूरह फ़ातिहा किस तरीक़े से पढ़ना है और तंगदस्ती को ख़त्म करने के लिए सूरह फ़ातिहा किस तरीक़े से पढ़ना है और मुश्किलें ख़त्म करने के लिए किस तरीक़े से पढ़ेंगे। तो प्यारे दोस्तों, जब ये सूरह यानी कि सूरह फ़ातिहा जब नाजिल हुई थी उस वक्त शैतान बहुत रोया था। दोस्तों, इसको पढ़कर बंदे की हर दुआ बहुत जल्द कबूल होती है और अल्लाह तबारक व तआला बंदे की मदद फरमाता है, उसको गैब से रिज़्क़ अता फरमाता है। जो लोग इस वजीफ़े को, इस सूरह को सही तरीक़े से पढ़कर अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआएं करते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनकी दुआएं रद्द नहीं फरमाता है। प्यारे दोस्तों, आप हज़रात इस अमल को किसी भी परेशानी के लिए कर सकते हैं, चाहे आपकी कोई भी मुश्किल हो, चाहे आपकी कोई बहुत बड़ी परेशानी हो या आपकी कोई बहुत बड़ी बीमारी हो, आप हज़रात इन सब के लिए इस सूरह को पढ़ सकते हैं। तो नाज़रीन इकराम, हम आपको इसको पढ़ने का तरीक़ा बता देते हैं। तरीक़ा आप हज़रात बहुत ही गौर से समाअत करें, कोई भी बात छूट ना जाए। तो नाज़रीन इकराम, आइए अब हम इसका तरीक़ा बताते हैं। तो नाज़रीन इकराम, आप हज़रात को ये वजीफ़ा किसी भी दिन कर लेना है और आप हज़रात चाहें जिस वक्त इस वजीफ़े को कर सकते हैं। आप चाहें तो असर की नमाज के बाद कर सकते हैं, चाहें तो फजर की नमाज के बाद कर सकते हैं, चाहें तो इशा की नमाज के बाद भी इस अमल को कर सकते हैं।
اور ناظرین اکرام، بہتر ہے کہ آپ حضرات اس عمل کو، اس وظیفے کو عشاء کی نماز کے بعد کر لیں۔ تو ناظرین اکرام، اگر آپ حضرات بیماریوں کو ختم کرنے کے لیے یہ وظیفہ پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ حضرات کو 1 گلاس پانی لے لینا ہے۔ 1 گلاس پانی لے لینا ہے اور مصلی کو ایسی جگہ بچھا لینا ہے جہاں کوئی بھی آپ کو آ کر پریشان نہ کرے، کسی سے بات چیت نہیں کرنا ہے۔ آپ کو وظیفہ پڑھتے وقت بالکل چپ رہنا ہے، کسی سے بھی کوئی بات چیت نہیں کرنا ہے۔ تو سب سے پہلے آپ کو 1 گلاس پانی لے لینا ہے۔ اگر آپ حضرات بیماری کو ختم کرنے کے لیے اس وظیفے کو پڑھ رہے ہیں تو 1 گلاس پانی لے لیں اور 11 مرتبہ آپ سب سے پہلے درود پاک پڑھ لیں۔ 11 مرتبہ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ کو 133 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھنا ہے۔ 133 مرتبہ کس طریقے سے پڑھنا ہے میں آپ حضرات کو پڑھ کر بھی بتا دیتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ اسی طرح سے آپ حضرات کو 133 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ لینا ہے۔ اور ناظرین اکرام، یاد رہے آپ حضرات کو سورت کے شروع میں ہر مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ضرور پڑھ لینا ہے، اور آخر میں آپ حضرات 11 مرتبہ پھر وہی درود پاک پڑھ لیں جو درود پاک آپ حضرات نے شروع میں پڑھی تھی، اور اس پانی پر 3 مرتبہ دم کر دیں۔ اور ناظرین اکرام، اس پانی کو اس شخص کو پلا دیں جو شخص آپ کے گھر میں بیمار رہتا ہے۔ اگر آپ حضرات نے اپنے خود کے لیے یہ وظیفہ پڑھا ہے تو اس پانی کو آپ حضرات خود پی لیں، اور 3 سانسوں میں سنت کے مطابق بیٹھ کر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اس پانی کو پی لیں اور آپ حضرات سو جائیں۔ ناظرین اکرام، یہ عمل آپ کو اسی طرح کنٹینیو 7 دن تک کر لینا ہے۔ اگر آپ حضرات 7 دن تک صحیح طریقے سے یقین کے ساتھ اس عمل کو کر لیتے ہیں تو ناظرین اکرام، آپ حضرات کے جسم سے تمام طرح کی بیماریاں ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائیں گی۔ کیسی بھی بیماری ہو، لا علاج بیماری ہو، انشاءاللہ تبارک و تعالی اگر آپ حضرات 7 دن تک صحیح طریقے سے اس عمل کو کر لیتے ہیں تو آپ کے جسم سے تمام طرح کی بیماریاں ختم ہو جائیں گی۔ اور ناظرین اکرام، دوسرا طریقہ یہ ہے، اگر آپ حضرات اس وظیفے کو تنگ دستی کو ختم کرنے کے لیے کرنا چاہتے ہیں، تنگ دستی کو دور کرنے کے لیے اس وظیفے کو پڑھنا چاہتے ہیں، تو آپ حضرات کسی بھی نماز کے بعد، چاہیں تو فجر کی نماز کے بعد، چاہیں تو ظہر کی نماز کے بعد، چاہیں تو عصر کی نماز کے بعد، مغرب کے بعد یا عشاء کے بعد، کسی بھی نماز کے بعد کسی بھی دن اس عمل کو آپ حضرات کر لیں۔ تو ناظرین اکرام، آپ کو اس کے لیے کرنا یہ ہے کہ آپ کو پانی لینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ نماز پڑھنے کے ترنت بعد آپ حضرات اس عمل کو کر لیں، 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں اور 100 مرتبہ استغفار پڑھیں، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ اسی طرح سے آپ 100 مرتبہ استغفر اللہ پڑھیں اور اس کے بعد 11 مرتبہ آپ سورہ فاتحہ پڑھ لیں۔ 11 مرتبہ سورہ فاتحہ اسی طرح سے پڑھیں جس طرح سے میں نے اوپر پڑھ کر بتایا ہے، اور یاد رہے آپ کو ہر مرتبہ سورت کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم ضرور پڑھ لینا ہے۔ 11 مرتبہ درود پاک پڑھنے کے بعد آخر میں 3 مرتبہ پھر وہی درود پاک پڑھ لیں جو درود پاک آپ حضرت نے شروع میں پڑھی تھی، اور پڑھ کر آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کریں۔ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ حضرات اس عمل کو صحیح طریقے سے کرتے ہیں تو آپ حضرات کی دعا قبول ہوگی، اور آپ کی رزق کو لے کر جو پریشانیاں ہیں، تنگ دستی ہمیشہ کے لیے آپ کے گھر سے ختم ہو جائے گی۔ اور ناظرین اکرام، آپ حضرات اس عمل کو کنٹینیو روزانہ کریں، 11 دن تک کر لیں یا 21 دن تک کریں۔ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اگر آپ حضرات 21 دن تک اس عمل کو صحیح طریقے سے یقین کے ساتھ کر لیتے ہیں تو ناظرین اکرام، آپ حضرات کی تنگ دستی کو لے کر جو بھی پریشانیاں ہیں، آپ کو رزق کو لے کر جو بھی پریشانیاں ہیں، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اس وظیفے کی برکت سے سب ختم ہو جائیں گے۔ ناظرین اکرام، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو 5 وقتہ نماز بجماعت پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب۔